ہندوستان کی پانچ ریاستوں میں ہونے والے انتخابات کے نتائج نے جہاں مودی سرکار کی نندے اڑا دی ہیں، وہیں پر نوجوت سنگھ سدھو نے بھی انڈین وزیر اعظم نریندرا مودی کے تازہ زخموں پر نمک چھڑکتے ہوئے کہا کہ ریاستی اسمبلی انتخابات کے نتائج نے پورا گیم پلٹ دیا ہے۔ اب 2019 لوک سبھا الیکشن میں راہل گاندھی لال قلعے پر جھنڈا لہرائیں گے۔ بھارتی نجی ٹی وی کے مطابق سابق کرکٹر اور موجودہ سیاستدان نوجوت سنگھ سدھو نے ریاستی انتخابات میں شاندار کامیابی پر کانگریس کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ یہ ایک سچائی کی جنگ تھی جس نے نہ صرف پورا گیم پلٹ دیا بلکہ ایسا انقلاب لا کر کھڑا کر دیا ہے کہ ہر گلی محلے میں کانگریس کا کارکن پرجوش ہے۔ ریاستی انتخابات کے نتائج نے ایک ایسی بنیاد رکھ دی ہے کہ راہل بھائی آنے والے وقت میں لال قلعے پر جھنڈا لہرائیں گے اور 2019 لوک سبھا الیکشن میں کانگریس پورے ہندوستان میں کامیابی حاصل کرے گی۔ واضح ہے کہ ہندوستان کی پانچ ریاستوں میں ہونے والے انتخابات میں مودی سرکار کو عبرتناک شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے اور کانگریس نے تین ریاستوں میں واضح برتری حاصل کر کے ناقدین کو حیران کر دیا ہے، جبکہ بھارتی میڈیا نے اپنی عوام کو بھڑکانا شروع کر دیا ہے کہ وہ مودی کو ووٹ ڈالیں نہ کہ کانگریس کو، کیونکہ کانگریس پاکستان کے ساتھ ملی ہوئی ہے۔ جبکہ ان پانچ ریاستوں میں بی جے پی کی شکست سے صاف پتہ چلتا ہے کہ بھارتی عوام بھی مودی کی انتہا پسندی کی سوچ سے اکتا گئی ہے، کیونکہ مودی سرکار بھارت کو ایک سیکولر ملک کی جگہ ایک ہندو انتہا پسند ملک بنانا چاہتے ہیں جو بھارتی عوام کو قبول نہیں۔